ہیلمٹس چلان سے تو بچا سکتے ہیں، لیکن کیا یہ آپ کو بچا سکتے ہیں؟ اسی سوال کا جواب جاننے کے لیے یونیلیور، ADCR اور IST مل کے پاکستان میں ملنے والے تمام ہیلمٹس کو ٹیسٹ کرنے جا رہی ہے، یہ جاننے کے لیے کہ یہ ہیلمٹس کسی معیار پہ اترتے ہیں بھی کہ نہیں۔ بہت سارے ٹیسٹ ہیں، بہت سارے اسٹینڈرڈس ہیں جس کے اوپر ان کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ پہلا ٹیسٹ یہ ہوگا کہ جب آپ نے ہیلمٹ پہن لی تو آپ کو نظر بھی ٹھیک آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ یہ جو پورا ڈیزائن ہوتا ہے اس کا، اس کو اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ آپ کو 105 ڈگری ادھر، 105 ڈگری ادھر، 35 ڈگری ڈاؤن ورڈس یہ آپ کو نظر آئے۔ اگر آپ کو ڈاؤن ورڈس ویژن بلاک ہو گیا تو آپ کو اسپیڈو میٹر نظر نہیں آ رہا ہوگا، بلکہ ہیلمٹ کا جو ایج ہے وہ نظر آ رہی ہوگی۔ اسٹیریو ساؤنڈ ہوتا ہے، آپ کے دو کان ہیں، ان دو کانوں کی وجہ سے آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جو بھی ساؤنڈ آپ کے پاس آ رہی ہے وہ بائیں طرف سے آ رہی ہے، دائیں طرف سے آ رہی ہے۔ تو اگر ہیلمٹ کا ڈیزائن ایسا ہے کہ اس نے اسٹیریو افیکٹ کو ختم کر دیا، نالیفائی کر دیا، تو آپ کو ساؤنڈ تو آئے گا، ایز اے نوائز تو آپ سن رہے ہوں گے، لیکن آپ کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ وہ ساؤنڈ دائیں طرف سے آتی ہے یا بائیں طرف سے آ رہی ہے۔ ہیلمٹ کو سر کے اوپر رہنا چاہیے، اگر سٹریپ ٹوٹ جائے، جلدی ٹوٹ جائے، کم فورس پہ ٹوٹ جائے، تو پھر ہیلمٹ جو ہے نا وہ ٹکے گی نہیں آپ کی کھوپڑی میں۔ ویژن اور ساؤنڈ کے بعد ان ہیلمٹس کا سٹریپ ٹیسٹ کیا گیا۔ نتائج یہ تھے کہ زیادہ تر ہیلمٹس کا سٹریپ اتنا مضبوط ہی نہیں تھا کہ سر پہ ٹک سکے۔ ہوتے ہیں ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسپورٹیشن کے اپنے اسٹینڈرڈ، DOT، EC، یورپین اسٹینڈرڈ ہیں، اور ان اسٹینڈرڈس پہ جب یہ ٹیسٹ ہو کے کلیئر ہو جاتی ہیں چیزیں، اس کے بعد وہ پبلک کے استعمال میں آتی ہیں۔ جو آپ کی ہیلمٹ ہے اس میں مجھے اسٹیفنس چاہیے، یعنی بالکل ہی نہ دب جائے اور یہ نہ ہو کہ دبے ہی نہیں۔ اور اس اسٹیفنس ٹیسٹ میں تو اچھے اور برے ہیلمٹ میں زمین آسمان یا زندگی موت کا فرق تھا۔ اس کے بعد باری تھی اس سب سے مشکل ECE پینیٹریشن ٹیسٹ کی، جس میں اس 3 کلو کے نیزے کو 10 فٹ کی بلندی سے اس ہیلمٹ کے اوپر پھینکا جاتا ہے۔ یہاں اگر یہ گرا تو کنڈیشن یہ ہے کہ نہ یہ ڈیمیج ہو اور نہ یہ ہماری اسکل کو ٹچ کرے۔ اس ٹیسٹ کے نتائج کو دیکھ کے تو یہ واضح ہو گیا کہ معیار کتنا ضروری ہوتا ہے۔ صرف گنے چنے ہیلمٹس تھے جن میں نیزہ سر تک نہیں پہنچا۔ یہاں دیکھیں فیل ٹیسٹ میں کیا ہوا کہ یہ تو یہ ہماری ہیلمٹ بھی ٹوٹ گئی اور یہ ہمارے اسکل تک یہ ڈیمیج پہنچ گیا۔ اب یہ ڈیمیج تو ظاہر ہے اس کے بعد آپ امیجن کر لیں رائڈر کا کیا حشر ہوگا۔ تو دس از فیلڈ۔ یہاں بھی دائیں اور بائیں میں زندگی اور موت کا ہی فرق ہے۔ کنزیومرز کو پتا چلا کہ ایک ریلائبل اور ایک نان ریلائبل ہیلمٹ میں کیا فرق ہے۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ
یہ دیکھنے کی کوشش کی گئی کہ جو مختلف قسم کے ہیلمٹس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں وہ کسی سیفٹی اسٹینڈرڈ کے مطابق ہیں بھی یا نہیں بھی. تو ہمارے نالج میں ایسا خاصا اضافہ ہوا ہے کیونکہ ہمیں معلوم نہیں کہ کیا سڑک پہ ہو سکتا ہے. تو ایک اچھی ہیلمٹ ول میک اے ڈفرنس. آپ کی سیفٹی ہمارے لیے اہم ہے. یونیلیور ایڈی سی آر اور آئی ایس ٹی.